जी अफशान जी, ये हुकूमत मेरी समझ में नहीं आ रही है। सिर्फ ये वाली हुकूमत सिर्फ पहली यही दफा वाली को, पहली पाकिस्तान की तारीख में पहली दफा, बिल्कुल पाकिस्तान की तारीख में पहली मर्तबा इतना अमन, इतना सुकून, इतनी शांति, इतनी तरक्की और इतनी खामोशी। उसके बावजूद ये इतनी खामोशी, हाँ, इतनी खामोशी के जैसे हो सकूत सहरा, उसके बावजूद ये पीका ऑर्डिनेंस ये क्यों ले आए? कौन बोल रहा है? किसके खिलाफ आया है? काशिफ साहब ये कोई सवाल, वैसे सवालों में से सवाल नहीं है कि किसके खिलाफ आया है और क्या। नहीं, मैंने कब पूछा किसके खिलाफ है? मैंने कहा इसकी तो जरूरत ही नहीं थी। अच्छा, इतने अमन शांति सुकून में कोई बोल ही नहीं रहा। 2016 में क्यों जरूरत पेश आई थी? उस वक्त थी अनुषा रहमान साहिबा की मतलब कि ये कहीं कुछ लोग कहते हैं कि ये उनका ब्रेन चाइल्ड था, जिस पर मुझे मतलब मैं हंसती भी हूँ। हाँ, लेकिन उसकी इम्प्लीमेंटेशन में चौधरी निसार साहब ने जो दिन रात एक किए, और PMLN के जो वर्कर्स तो मैं नहीं कहूँगी क्योंकि सोशल मीडिया पे आम सार्फिन थे जो उनके सपोर्टर्स थे PMLN के, उनको जिस तरह से चुन चुन के उनकी काम वाली जगहों से और उनके घरों से गैजेट समेत चुकिया गया था। खैर 2016 से आगे अगर बढ़ें, 2022 में जब इमरान गवर्नमेंट काशिफ साहब ये मामला लेकर आई तो उस वक्त PMLN क्या बात कर रही थी, वही बात अब PTI वाले कर रहे हैं। मतलब कि अब ये लोग आज़ादी सहाफ़त के लंबरदार बने हुए हैं। मैं इस कानून पे बात नहीं करना चाह रहा, मैं इस अमेंडमेंट पे बात भी नहीं करना चाह रहा। ऐतिहान हो गया, नहीं हो ना हो, ये तो 2016 में भी इससे आ रहा है। 2016 से पहले कब आजादी थी? बहरहाल ये तारीख बताती है कि जब जब ऐसे कवानीन आए उनका तो लाने वाले ही, उनकी बंदूक की नशिस्त पर उन कवानीन का पहला निशाना हमेशा PMLN की अपनी लीडरशिप या इनके सपोर्टर्स ही बने हैं। ऐसे मत करें, मुझे डर लग रहा है। सदर जरदारी साहब ने दस्तखत किए थे। ओह, इसके ऊपर मुझे ये बात याद आई कि ये जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वाले हैं, ये अब कैमरों के सामने कुछ और फरमा रहे हैं। इस बिल में ये भी है कि आपने लॉ मेकर्स को कुछ नहीं कहना। मैं तो इज्तमाही तौर पर बात कर लेती हूँ कि कौमी असम्बली और सेनेट में तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मुखालफत की है क्या इस अमेंडमेंट की? दिल में की थी, चलो दिल में उन्होंने बुराई जाना इसको, लेकिन फिर जरदारी साहब ने कुगी डाल दी इसके ऊपर। मतलब समझ नहीं मुझे आई। अब कह रहे हैं कि ये अब वो सारा मलबा जो है वो PMLN पे डाला जा रहा है। एंज के में देखिए, मैं आपको एक बात बताऊं, मुझे ना इनसे कोई शिकायत है ना उनसे कोई शिकायत है जिनके कहने पर तो कुछ शिकायत ही नहीं। बिल्कुल हम शांति सुकून चैन ही चैन रावी लिख रहा है। तो मैं अर्ज ये कर रहा हूँ कि कब ये आज़ादी इजहार पे हमले की बात होती है ना, एक तो ये हमारी, मुझे सिर्फ ये अब मैं जाहिल कहूँगा, आप मुझे वो कटवा देंगी। अच्छा, मैं इनकॉम्पिटेंट कह देता हूँ। मैं सिर्फ एक बात अर्ज करना चाहूँगी। आपने बेहतर हो गया, अच्छा हो गया, आपने मेन स्ट्रीम मीडिया एंकर्स की बात कर दी और ये सब। काशिफ साहब, मुझे बहुत अच्छी तरह से याद है एक खातून को हमारे मीडिया की स्क्रीनों की जीनत बनाया गया। तनवीर ज़मानी उस औरत का नाम था, और पूरा एक मैकेनिज़्म था। एक दिन में 2-2, 3-3 शोज़ हो रहे थे, गुफ्तगू हो रही थी, तंज हो रहे थे, ठट्ठे उड़ाए जा रहे थे। आज वो तनवीर ज़मानी कहाँ है? फिर उसका एक बेटा सजावल नामी भी डाल दिया गया बीच में, और ये सारा मामला नत्थी किया गया आसिफ अली जरदारी साहब के साथ। ठीक है, सवाल ये है कि क्या ये फेक न्यूज़ नहीं थी? इसके ऊपर उन एंकर्स ने कोई माजरत, कोई माफ़ी की, या ये भी आज़ादी इजहार राय है इन चैनल्स का? अब मज़े की बात यह है कि वही लोग मीडिया पर बैठकर रोज़ाना की बुनियाद पर हमें बता रहे हैं कि पैका कितना खतरनाक है। उस वक्त आया था, उस वक्त सिर्फ तनवीर ज़मानी आई थी। मैं इसी बात को अगर आगे आएगा उसके बाद की बात करें आप। मुझे वरना तो आप मुझे लॉयर मूवमेंट लेकर आ जाएंगी। वो मैं बाद में आऊंगी। तो धरना लेकर आ जाएंगी। नहीं, वो मैं बाद में आऊंगी। अभी तो तनवीर ज़मानी से अगर मैं थोड़ा सा आगे बढ़ूं, डॉक्टर आसिम को किसी ज़माने में गिरफ्तार किया गया और फिर एक पूरी मुहिम तब भी चलाई गई बिलावल भुट्टो साहब की सेहत के हवाले से। उनके हेल्थ इश्यूज को उछाला गया, उसके ऊपर पूरे शोज हुए। आगे नहीं, JIT के हीरे, वो JIT में जब हुसैन नवाज शरीफ साहब को बुलवाया गया, वहां से वो फुटेज, वो वीडियो, वो तस्वीर किसने ली, कैसे ली, वो सोशल मीडिया पर सर्कुलेट हुई, वो टीवी पर दिखाई गई। शर्मिंदा हैं
ڈنکی لگا کے جا رہے ہیں باہر. کیا ہو گیا آپ کو؟ مطلب اتنے نہیں, انہوں نے کہا ہے ہمارے افغان بھائی, قاسم سوری نے کہا ہے افغان بھائیوں نے اس میں کافی مدد کی ہے. اچھا چلے ٹھیک ہے, افغان بھائی جب کسی اور کو بھاگنے میں مدد دیتے ہیں اس وقت تو آپ کہتی ہیں ہاں یہ انسانی حقوق. اب یہ بیچارہ بھاگا ہے, کیا ہو گیا آپ کو؟ کیا بات کر رہی ہیں اب آپ مجھے پتا ہے اب آپ لائر موومنٹ پہ آ جائیں گے. ہاں نہیں صرف اچھا, کیونکہ میرا ماننا یہ ہے کہ یہی میڈیا اینکرز, یہی نیوز چینلز, لیگسی میڈیا, یہی ہمیں بتاتا رہا ہے یہ ساری فلانا کرپٹ ہے, فلانا. اس ملک کی عظیم تحریک جو ایک چلی, وہ کون سی تھی؟ وکلا, جو ٹیلی وائزڈ ہوئی, وکلا تحریک. بالکل لانگ مارچ بھی ہوا تھا اس کے. کیا بحالی تحریک اور سلام ابو والی, ٹھیک ہے. اور ابے نے آ کے پھر جڑے رنگ لائے ہیں, بھی آپ نے کوئی بات نہیں کرنی. دستخط ہو چکے ہیں زرداری صاحب کے, ارسلان کے ابو نہ کہیں, آپ کہیں فارمر چیف جسٹس آف پاکستان جناب. ایک منٹ مجھے ذرا یہ بات مکمل کر لینے دیں. یہ جو آج کے وقت کے بہت بڑے اینکر ہیں, طلعت حسین صاحب, وہ خود مانتے ہیں کہ وکلا تحریک میں ہم نے چند سو کو ہزاروں کی تعداد بنا کر دکھایا اسکرینوں کے اوپر ہیں. اور یہ بھی ہم سب جانتے ہیں, وہ جو کالے کوٹ والے وہاں پر پھر رہے تھے, یہ سارے وکیل تھے بھی نہیں. وہ وکلا تحریک چلی اور انہوں بحال کرایا. تھا ہی نہیں, وہ تو سب ٹھیک تھا. اچھا وہ ٹھیک ہو گیا. ٹھیک. 2014 کا دھرنا جس میں کل ملا کر بھی 3 سے 5 ہزار لوگ انکتے ہو ریڈ زون ہے, انہوں لکھاں دی تعداد ان کٹ کوریج کیڑے میڈیا نے کی تھی. میرا پوچھنا یہ ہے کہ یہی چینلز آج ہمیں یہ بتا رہے ہیں, مطلب یہ سکے کا یہ رخ بھی ان کا ہے, سکے کا وہ رخ بھی ان کا ہے. فیک نیوز کیا ہے کیا نہیں ہے وہ بھی یہی ہمیں بتائیں گے. پروپیگنڈا کیا ہوتا ہے, اس کا سہولت کار کون ہے کون نہیں ہے, یہ بتائیں گے. میں نے جب کہا تھا کہ یہ انکمپیٹنٹ, جاہل میں نہیں کہہ رہا کیونکہ مجھے پتا ہے ابھی ایک دھرنے کے بغیر میری بات مکمل نہیں ہوگی. سمجھ گیا نا, نہیں فیض آباد دھرنا اوکے ہو گیا نا. یہاں پر یہ بات ختم کرتے ہیں. اب ہم دونوں کی گفتگو سے تاثر یہ ابھر رہا ہے کہ جیسے ہم دونوں بھی یہ جو ایک سکون اور ایک شانتی ہے اور یہ چین راوی لکھ رہا ہے اس کے حق میں بات کر رہے ہیں, اور اس قانون کے حق میں بات کر رہے ہیں. دیکھیں میں نے 2016 میں بھی کہا تھا ای مارشل لا, اور بالکل آپ کی بات درست ہے کہ اس ای مارشل لا کے اوپر کوئی تخ کی بات ہونی چاہیے, بجائے اس کے کہ یہ وہ جو میں کہہ رہی تھی کہ تھوڑا اگر ہم بیک اینڈ پہ جائیں کہ ڈس انفارمیشن یا پروپیگنڈا اور فیک نیوز, اس کے پلرز کیا ہوتے ہیں یا یہ کہاں سے شروع ہوتا ہے. اب آپ نا ویسی باتیں کر رہی ہیں جیسے وہ انگریزی بولنے والے آتے ہیں نا ورک شاپس کے اوپر آ کے, وہ جو خواتین اور مرد پڑھے لکھے وکلا آ کے بیٹھ جاتے ہیں اور یہ بتاتے ہیں کہ اس کے لیگل ایسپیکٹس کیا ہیں. میں لیگل ایسپیکٹس پہ تو بالکل بات نہیں کر سکتی. ورک شاپ کروائیں, آپ کو سمجھائیں. نہیں اور یہ ایسے کر ہاں نہیں, میں نے ایسا کوئی ادارہ نہیں بنا رکھا جس میں میں پہلے ہمارے جیسے اداروں کو بلا کر ٹریننگ دوں اور بعد میں پھر میں مین اسٹریم میڈیا کے نیوز اسٹوڈیوز میں گھس کے تو پھر وہاں پر میں ٹریننگز دینا شروع کر دوں کہ فیک نیوز. ہاں لیکن یہ یاد رہے کہ ہم نے فیک نیوز, ڈس انفارمیشن اور پروپیگنڈا پہ ایک ٹی وی شو کیا تھا. میں ابھی آپ اس کی بات نہ کریں, جیسا شو بہرحال کہیں نہیں. ارے آپ اپنے آپ کو پروجیکٹ کرنے کے, یہ تو بالکل آپ مین اسٹریم صحافیوں والی حرکتیں کر رہے ہیں. نہیں, میں حامد میر کی طرح یہ نہیں کہوں گی کہ میں گئی تھی اس بل کے خلاف, تب بھی میں نے مطلب خیر مطلب یہ تو میری والدہ نے کہہ دیا ہے, روز ایک کوئی گل کرتا ہے. میری عرض یہ ہے, میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ وہ ایک اکانومی ہے فیک نیوز کو پاکستان میں, جو ایک ڈیموکریسی کے ٹھیکیدار ہے نا, رائٹس اور ڈیموکریسی کے, جس کے پیچھے ایک پوری, اب میں فری مارکیٹ اکانومی کہوں گا تو آپ کہیں گے, آپ ہنسنے لگ جائیں گی, وہ ایک پوری ایک کلچر ہے, ٹھیک ہے. ٹیک جوائنٹس, فیس بک, ٹویٹر اور جو بھی یوٹیوب وغیرہ ہیں, ان تمام یہ پورا ایک پوری اکانومی ہے, اس پہ بات کرنے کی ضرورت ہے. لیکن کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ صحافی جو نہ سمجھتے ہیں پروپیگنڈے کو, بلکہ پروپیگنڈے کا ٹول رہے ہیں اپنی, اور ابھی بھی ہیں. یہ عمران ریاض خان کی آپ بات کر رہے تھے تو انہوں نے تو کہا نا کہ تم ہمیں فائلیں دکھاتے تھے, تم نے ہمیں بتایا تھا. بھائی یہ تو فائلیں دیکھ کر کسی سیاستدان کو کرپٹ بتا رہے تھے اور کسی کو مسیحا بنا رہے تھے. یہ جو صحافتی تنظیمیں بنی ہوئی ہیں جس میں پلاٹوں کے اوپر ہی لڑائی ہو رہی ہوتی ہے نا, تو وہ اب دیکھیں, مجھے کام کی بات تھوڑی سی کرنے دیں. بہت ہم نے بیشنگ کر لی صحافیوں کی, اتنی ان کی وہ نہیں ہے ویلیو کہ ہم اس پہ پورا پروگرام کرتے ہیں, آگے بڑھتے ہیں. دیکھیں بات یہ ہے کہ اس ترمیمی ایکٹ میں کیا نیا ہے, وہی باتیں ہیں, اوبسین بات
اگر سوشل میڈیا پہ ہم لوگ کریں گے. آبسینٹی نہیں ہوگی. اچھا تے اے جڑے ڈکی بھائی ورگے نے اے جڑے اپنے بیڈ روماں تک کیمرے لے گئے نے, اے ٹھیک ہے, ان کو کوئی کچھ نہیں کہتا. چلو وہ دکھانا بھی چاہتے ہیں, مجھے تو اس میں بھی میں کہنی ہم نہیں دیکھ رہے, ٹھیک ہے, لیکن کچھ لوگ دیکھنا چاہتے ہیں. جب کوئی مشہور اینکر بنگلہ دیش کے اوپر ایک فلم بنائے گا نا تو اس میں اس طرح کے یوٹیوبرز کو بھی کاسٹ کرے گا. کامران خان نے وہ بنائی تھی نا وہ فلم جس بنگلہ دیش کے اوپر, کیا نام تھا اس کا, نام ہی نہیں یاد, تو اس میں بھی انہوں نے یوٹیوبرز کو کاسٹ کیا تھا, وہ جو مشہور یوٹیوبرز ہیں نا ملین, وہ کانٹینٹ پرابلم نہیں ہے. اوکے اچھا, ہیٹ سپیچ, پرتشدد اور ہیٹ سپیچ وہ سوشل میڈیا پہ نہیں ہونی چاہیے. ویسے میں اس کی فیور میں بھی ہوں, لیکن بھائی بات یہ ہے کہ ہمارا پورا سماج پرتشدد رویوں کا بنا ہوا, اس پوری سوسائٹی کا کنسٹرکٹ ایسا ہے. کوئی صاحب کھڑے ہو کے فارمر پرائم منسٹر فورن دیکھیں مطلب ان کو کہتے ہیں کہ ہم سولی پہ ٹنگا دیں گے. ایک ویڈیو فارمر پرائم منسٹر, حالیہ پرائم منسٹر, آپ کا وزیر خارجہ اور آپ کا وزیر برائے پلاننگ کمیشن وغیرہ ایک ہی بندے کے نشانے پر ہیں, چند منٹ کی گفتگو میں انسٹیگیٹ کر رہا ہے لوگوں کو. وہ بات نہیں کر رہے. نہیں, تو آپ کا وزیر کیا کر رہا ہے؟ وزیر ٹویٹیں کر رہا ہے جس میں وہ صرف خود کو راسخ العقیدہ مسلمان ثابت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اس کا مطلب یہ نا کہ احسن اقبال صاحب یا شہباز شریف صاحب یا یہ تمام لوگ مطلب پھر کریں نا, جرات کا مظاہرہ کریں. اگر پیکا اس پہ لگتا ہے یا نہیں؟ یہی بات ہے نا کہ وہ سوشل میڈیا کے اوپر, وہ تو سوشل میڈیا پہ نہیں بول رہے تھے, ٹھیک ہے نا. سوشل میڈیا پہ یہ ویڈیو آئی, جس نے کانٹینٹ شیئر کیا, پھر وائرل ہوئی, بات تو آپ بھی اس کے اوپر کر رہے ہیں. نہیں تو آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں کہ کانٹینٹ شیئر کرنے والا سہولت کار فیسیلیٹیٹر نہیں ہے ہیٹ سپیچ کا؟ میں صرف یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ پرتشدد پورا معاشرہ ہے. میں اگر آپ کو یہ کہوں کہ کوئی یہاں پر نظریہ پاکستان کے خلاف انورٹڈ کامرس میں دوسرے ہاتھ میں ڈائری ہے, آپ کر دیں ایسے, ٹھیک ہے نا, تو اس کے خلاف بات کرے تو وہ حکومت آئے گی. یہاں پہ لینڈ مائنز بچھی ہوئی ہیں, کوئی بھی شدت پسند آئے گا اپنی انٹرپریٹیشن کے مطابق اس کو موب لنچنگ کا بھی نشانہ بنایا جا سکتا ہے. بنتے نہیں ہیں, ٹھیک ہے نا. تو قانون یا حکومت کی یا ریاست کی ریٹ کس کے پاس ہے؟ وہ تو بھائی اب 76 سالوں میں جو پرتشدد سوسائٹی آپ نے بنائی ہے, آپ کر کے دیکھیں اس پوری سوسائٹی کے جو بلیف پیٹرنز ہیں, ان کے بلیف پیٹرنز تھوڑا سا بھی آپ ادھر ادھر ہو کے کوئی بات کریں تو پیکا کون امپلیمنٹیشن کرنے والا, کون سی حکومت والے خود ٹویٹر لکھ کے بتا رہے ہوتے ہیں کہ جی اب تو یہ ہیں اور اب وہ ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ میری سمجھ سے باہر ہے کہ اس پرتشدد سوسائٹی کو آپ قانون بنا کے کیسے آپ شانت کر لیں گے, ٹھنڈا کر لیں گے, یا تحمل اور بردباری کا سبق سکھلا دیں گے. اب دیکھیں وہ ڈی آر پی ہے, مطلب وہ اتھارٹی ہے, اور اس کے اندر کیا اگر آپ پر جرم ثابت ہو جائے تو پھر 3 سال سزا, 20 لاکھ روپے جرمانہ. اچھا مجھے ایک بات بتائیں کہ ان کے پاس کون سے ایسے باٹس ہیں, یہ ہم آدھے گھنٹے کی گفتگو کریں گے, 350 ویوز ہوں گے, 391, ایک تو ہمیں تو ویو مل جائے گا نا اگر ہمیں ایسے مانیٹر کر رہے ہوں گے, ہماری تو موجیں لگ جائیں گی, کوئی بات نہیں ہے. 2-3 بندے بھی اگر اتنے ہم نہیں ہیں, نہیں تو کون دیکھے گا آدھے گھنٹے کی ویڈیو میں نکال کے کہ افشاں نے کون سی ایسی بات کی جو نظریہ پاکستان کے خلاف ہے اور نہیں ہے. بھائی یہ تو بات ہی نہیں ہے کہ جو سوشل میڈیا پلیٹ فارمز ہیں, یہ لوگ ہیں, ٹارگیٹڈ بل ہے 9 مئی. دیکھیں بس بات یہی ہے کہ یہ حکومت یہ سمجھتی ہے یہ 9 مئی اور 26 نومبر. ارے 28 مئی تو نکال دیتی ہیں آپ بیچ میں سے, کیا ہو گیا کاشف؟ اچھا نہیں ٹھیک ہے. اچھا اب بات یہ ہے کہ 9 مئی اور 26 نومبر اگر ٹارگٹ ہو تو سوال یہ ہے کہ یہ جو ابھی تک بھی 26 نومبر کو گزرے ہوئے بھی اب 2 مہینے ہو گئے, اس کے اندر جو سوشل میڈیا کے اوپر جو ایکٹیو ایلیمنٹ ہے, ان کی ٹریننگ کب اور کہاں سے ہوئی تھی؟ ساری بات یہی ہے. تو وہ ٹریننگ کرنے والے اور وہ یہ جن کا برین چائلڈ تھا, سلام ٹو آصف غفور صاحب, انفیکٹ ان سے پہلے عاصم باجوہ صاحب, اور پھر جنرل فیض حمید صاحب. دیکھیں میں کتنی رسپیکٹ سے بات کر رہی ہوں. تو یہ یہاں سے جو وہ ٹرینیز نکلے وہ اب سوشل میڈیا, ظاہر ہے اپنے جو یہ حکومت اپنے ٹرینیز لے کر آئے ہیں, جو عجیب الٹی پلٹی باتیں انہی کی زبان میں. نہیں, یہ تو پھر وہی بات ہوگی نا کہ اب جیسے ہم بزرگوں سے سنتے ہیں,
ਆ ਜਿਹੜੇ तालिबान वाले ने ਇੱਥੇ ट्रेनिंग लेंदे सी ਹੁਣ ਇਹ ਇੱਥੇ आके फट दे ये वो यही बातें हम सुनते हैं ना। देखिए अब मेरी बात सुने, सवाल ये पैदा होता है कि वही हुकूमत है जो हमें बता रही होती है कि भी हर चीज को डीरेगुलेट होना चाहिए, फ्री मार्केट इकोनॉमी आनी चाहिए। हुकूमत का काम तो बिजनेस करना नहीं है, हुकूमत का काम तो रेगुलेट करना नहीं है। वो मीडिया को रेगुलेट करने के लिए इतनी उनके अंदर एक क्या वो बोलते हैं उत्साहट, इतना जज्बा, इतना जोश नहीं। हमारी पहले जरूरत थी वो जो नो गो एरियाज हैं वहां पे जा सकते हैं, नहीं हम तो नहीं ऐसे हम तो बहाने से। और हमारी ऑडियंस क्या है काशी साहब, एक बात हम जैसे प्लेटफॉर्म्स के लिए नहीं है पीका। अब खुल के बोलें ना, आपको कोई सुन रहा है ना आपको कोई देख रहा है ना उनको तकलीफ है। एक बात ज़हन में रखें, सेल्स के खिलाफ बना है जिनको अब मुनज़्ज़म कार्रवाई, जिन्हें खुद क्रिएट किया गया था, जिन्हें खुद क्रिएट किया गया था। तो अब ये परेशान ना हो, सहाफती आज़ादी खतरे में नहीं है। अब वही सहाफी दूसरी तरफ चले गए हैं, अब उधर से नहीं। यहाँ पर एक बात ये आप ना वो वाली बात करें कि जो एक अथॉरिटेरियन स्टेट होती है ना, बंदोबस्त होता है, वहाँ पर जो घुटन और खामोशी, शांति, सुकून इतना ज़्यादा होता है, तो फिर सिर्फ एक रास्ता रहता है और वो होता है तंज या मिजाह का। निकाला चाहता है काम तू तानों से है गालिब, तेरे बेमहर कहने से वो तुझ पे मेहरबान क्यों हो, नहीं होती है मेहरबानी, बात खत्म। अच्छा, आगे, तो आगे सुने रुक जाए। अच्छा, करना क्या है अब? वाकई ये जो एक मेस है सोशल मीडिया के थ्रू जरा वो एम्पलीफाई हो जाता है, करना क्या है? अब मुझे बताएं, फेक न्यूज प्रोपेगेंडे की बात करते हैं, फेक न्यूज या प्रोपेगेंडा कोई इसलिए करता है या हेट स्पीच इसलिए करता है, सुबह उठा यार आज बहुत बोर हो रहा हूं मैं, क्या करूं, चलता हूं फेसबुक पे जाके कोई मैं गालम गलोच करता हूं, या मैं कोई नजरिया पाकिस्तान के खिलाफ या कैरेक्टर असैसिनेशन करता हूं, या नजरिया पाकिस्तान आज मेरा मूड ऐसा है कि मैं भाई कौन करता है, कौन उठ के करता है? फेक न्यूज प्रोपेगेंडा एक मुनज़्ज़म चीज है और ज़हन साजी हुई है, बरसों इस पर काम हुआ है। सुने उसका नुकसान क्या है? एक अनरेस्ट, एक और फिर कहीं ना कहीं एक पॉलिटिकल विल, एक खास तबके ग्रोह। तशद्दुद सिर्फ ये नहीं होता कि डंडा चौक के कुटना शुरू कर दो, तशद्दुद अल्फाज का भी होता है, तशद्दुद रवैयों का होता है, तशद्दुद ये भी होता है कि स्कूल वाले अपने स्टूडेंट्स को निकाल देते हैं। हाँ, अब ये जो एक स्कूल सिस्टम ने कुछ बच्चों को एक्सपेल किया है, उनके और साथ में उनके नाम और उनकी क्लासेस मेंशन करके वो नोटिस लगाया, तो इसके ऊपर कोई ऐसी कार्रवाई हो सकती है वैसे भी नहीं हो या सकती? नहीं? थक गए हैं जरदारी साहब, एक दस्तखत अब कर दिया, वो जो खातून अब रोज दस्तखत करवाएंगे आप, वो जो खातून प्रिंसिपल हैं, क्या वो एक ट्रेंड सेट नहीं कर रही हैं तालीमी निजाम में? मैं यही अर्ज कर रहा हूं कि जो नुकसान है प्रोपेगेंडे का वो ये होता है कि सोसाइटी के अंदर पोलराइजेशन आती है, तशद्दुद बढ़ता है। आप उसको खत्म करने की बात करें। ये तेर मेर की बुनियाद क्या है? पॉपुलिज्म। बस ठीक है, अब यहाँ पर फिर मुझे याद आ जाता है कि एक सियासी जमात के ना 2-3 लोगों से, एक नहीं 2-3 सियासी जमात, पीपल्स पार्टी वाले के जो लाहौर के रिप्रेजेंटेटिव है, मैंने उनसे कहा पॉपुलिज्म नहीं होना चाहिए पीपल्स पार्टी में। पॉपुलिज्म तो अच्छी बात होती है, क्योंकि वो पॉपुलिज्म और पॉपुलैरिटी को हम मानी समझते हैं। अरे यहाँ पर एक सीनियर सहाफी, सीनियर तज्जिया निगार, तो वो हमें टीवी पे बैठकर बता रही थी कि पॉपुलिज्म या पॉपुलिज्म को उन्होंने पॉपुलैरिटी से जोड़ा। उन्होंने कहा इसका कोई मसला तो नहीं है अगर लोग किसी एक बंदे को सपोर्ट करें, एक बंदे को नहीं, वो एक आइडिया को सपोर्ट करते हैं, और वो आइडिया अगर नफरत अंगेजी नहीं होता, वो आइडिया नहीं होता, वो पूरी एक नहीं, वो एक मॉडल है गवर्नेंस का जो फ्री मार्केट अपने साथ लाई है। पाकिस्तान में कौन सी सियासी जमात है जो पॉपुलिज्म नहीं बरत रही? पॉपुलिज्म देखिए, पॉपुलिज्म अगर कोई बिल्डिंग है तो उसकी बुनियाद खड़ी हुई है नंबर 1 गद्दारी कार्ड के ऊपर, नजरिया पाकिस्तान के खिलाफ कोई बात नहीं होगी वरना आप गद्दार हैं। नंबर 2 क्या है? नहीं, तो वो नजरिया पाकिस्तान के खिलाफ जो बात आपने की है या मैंने की है, अगर वो किसी को नहीं भाएगी तो वो नजरिया पाकिस्तान के खिलाफ करार दी जाएगी। बात नहीं है, एक टेक होता है राइटिस्ट, एक टेक होता है सेंटर का, एक टेक होता है। पाकिस्तान में सब सेंटर और लेफ्ट वाले कोई सब राइट, फार राइट के टेक है ना। हाँ। इंडिया में भी फार राइट का टेक चल रहा है। और दूसरा पॉपुलिज्म की जड़ में क्या होता है? देखें, पॉपुलिज्म जो आप बात कर रहे हैं उसके अंदर फिर मजहब वगैरह बिल्कुल है ना, अकायद के मामलात हैं। ठीक, इंडिया में आप देख रही हैं कि हाँ, तो और क्या हो रहा है लोगों के साथ। हाँ, खैर हमें बताया गया बोलो, हाँ, लेकिन ज़हन में रखें कि हमें अभी 2-3 दिन पहले ही बताया गया कि इंडिया में अक़लियतें गैर महफूज हैं, तो मुझे हमारे यहाँ बहुत महफूज है, बस स्कूलों में थोड़ी सी। तो मैं ये कह रहा था कि वैसे काशिफ साहब, ये पैका एक्ट उनके ऊपर भी लगेगा जिन्होंने
قیامت وغیرہ کے حوالے سے ایک مشہور زمانہ ایک گفتگو ڈاکومنٹری بنائی تھی. ہاں تو وہ کیا اس کے اوپر ان کے اوپر لگ سکتا ہے؟ 2016 سے پہلے جو کچھ ہو گیا سو ہو گیا. 2016 کے بعد اچھا تو یہ جو فارم 45-47 والے تماشے لگائے گئے ٹی وی کے اوپر اور یہ ایک نیریٹو بلڈ کیا گیا، اس کے اوپر پیکا لگے گا؟ پیکا شاید لگے گا. نہیں دیکھیں پیکا کسی ایسے نہ کریں. نہیں پیکا صرف 9 مئی کو ری اکر نہ ہونے دینے کے لیے ایک سوشل میڈیا پہ آپ کیسے دیکھیں، ایک چھوٹی سی بات ہوتی ہے کہ ایک پنجابی کانفرنس سرائکی علاقے میں ہو رہی ہے، اس کے اوپر لوگ مرنے مارنے پہ اتر آتے ہیں. وہ ہیٹ اسپیچ آپ کے ساتھ تو بہت ہی اچھی ہوئی. میرے عرض کرنے کا مطلب یہ نا کہ وہ پاپولزم نیشنلزم کے اندر بھی ہے، وہ پاپولزم ہر جگہ پر پاپولزم ہے. آپ کی سوسائٹی کا پرابلم یہی ہے، اور فیک نیوز اور پروپیگنڈے کی جڑ جو ہے وہ یہی پاپولزم ہے. اس سے نمٹے، آپ کو پیکا بیکا بنانے کی کوئی ضرورت نہیں. اگر پیکا کر ہی لیا ہے تو پھر ٹویٹر یعنی کہ ایکس کھول دیو، وی پی این دے نال میں تے نہیں جا رہی، یہ کھول دیو تاکہ میں واپس آواں. جنہوں نے بند کیا ہے وہی کھولیں گے. آپ کن سے بات کر رہی ہیں؟